मेरा नाम नौशाबा है। मेरी उम्र 22 साल है। मैं शेखोपुरा के एक इलाके में रहती हूँ। मैं काफी खूबसूरत हूँ। मेरे नैन नक्श भी बहुत पुरकशिश थे। इस वजह से बचपन से ही मेरे बहुत ज्यादा रिश्ते आते थे। मेरी अम्मी को एक रिश्ता पसंद आ गया था और मेरी छोटी उम्र में ही इसके साथ मंगनी हो गई थी। वो मुझे काफी पसंद करता था और मेरे मोहल्ले का लड़का था। मैं इससे काफी छोटी थी, इस वजह से हमारी इतनी बातचीत नहीं होती थी, लेकिन वो लड़का मुझे काफी कहता रहता था कि मैं इससे बात वगैरह किया करूं। एक दफा मेरी सालगिरह पर इसने मुझे तोहफे में एक सूट दिया था। वो सूट काफी अजीब किस्म का था। मुझे इस सूट को देखकर काफी हैरानगी हुई थी, पर मेरे पास इस वक्त मोबाइल फोन भी नहीं था जो मैं इससे पूछ सकती कि इसने मुझे ऐसा तोहफा क्यों दिया है। एक दिन मेरे घर वाले किसी काम से बाहर गए थे। जब इसने ये मौका देखते ही मेरे घर आने की ठान ली और मेरे घर आ गया था। मैं शौक हो गई थी, तो वो मुझसे कहने लगा कि मैं वही सूट पहन लूं जो इसने तोहफा दिया है मुझे बहुत हैरानगी हुई थी। मैं बहुत झिझक रही थी, लेकिन वो मुझसे कहने लगा कि वो मेरा होने वाला शौहर है और इसके सामने पहनने में कोई बुराई नहीं है। मैंने भी इसकी बात मान ली थी और इसके कहने के मुताबिक मैंने सूट पहन लिया था। लेकिन इसके बाद जो हुआ वो मेरे वहमो गुमान में नहीं था। इसने हर हद पार कर दी और घर वालों के मौजूद ना होने का सही फायदा उठाया था। मैं भी मजबूर थी और इसकी बातों में आकर इसका साथ देने लगी थी, लेकिन मेरे अंदर एक खौफ था कि ये सब शादी से पहले होना सही नहीं था। पर वो मुझे यही कहता रहा कि जब शादी इसकी मेरे साथ ही होनी है तो डर किस बात का। कुछ देर के बाद वो वापस चला गया और मैंने खुद को फ्रेश किया ताकि घर वालों के आने पर किसी को मुझ पर शक ना हो। ये दिन आराम से गुजर गया था, लेकिन इस दिन के बाद से मेरी इसके साथ कोई बातचीत नहीं होती थी। मुझे काफी परेशानी होने लगी थी कि कहीं इसने मुझे धोखा ना दे दिया हो। पर कुछ दिन के बाद ही इसके घर वालों ने शादी की तारीख मांगी थी और इस तरह हमारी शादी हो गई थी। मैं अपनी शादी पर बहुत खुश थी, पर मेरा शौहर खुश नहीं लग रहा था। मैं काफी हैरान हुई थी कि इसे क्या हुआ है। शादी से पहले वो मुझ में इतनी दिलचस्पी रखता था, लेकिन अब वो मेरी तरफ देख भी नहीं रहा था। मेरी रुखसती शेखोपुरा के गांव में हुई थी, क्योंकि इस गांव में ही मेरे शौहर की असल रिहाइशगाह थी और इसकी काफी जमीन वगैरह थी। मुझे यही लगा था कि शादी वाली रात शौहर जितना भी नाराज हो या दूर हो, वो इस रात बीवी को देखकर तैयार हो ही जाता है। इस बात की तसल्ली भी थी। साथ मैंने अपने शौहर का इंतजार किया और मेरे शौहर ने मुझे देखकर मेरी जानिब आना शुरू कर दिया था। मैं बहुत खुश हो गई थी। अगले दिन मेरे जैसी ही आंख खुली तो मेरे शौहर बेड पर नहीं थे और वो बाहर जा चुके थे। मैं 4 चीजों से काम लेता हूँ: जिन्नात, मुवक्कलात, हमसात, परी। हम छीन लेंगे वो गम जिसकी वजह से आप परेशान हैं। काले और सिफरी जादू की यकीनी काट। आमिल बाबा, हारिस बंगाली। महबूब 12 घंटों में बदतमीज बीवी या शौहर 9 घंटों में ताबिया। मियाँ बीवी की मोहब्बत का नफरत में बदल जाना, रिश्तों का ना होना या होकर टूट जाना, अच्छा खासा चलता कारोबार बंद हो जाना। जादू जिन्नात के तोड़ के माहिर आजम आमिल बाबा, हारिस बंगाली, दुश्मन को खत्म करने का। और वो बाहर जा चुके थे। मुझे काफी हैरानगी हुई थी कि वो इस वक्त कहाँ जा सकते हैं, पर मैंने इस बात पर ध्यान ना दिया और फ्रेश होने चली गई। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता मेरे शौहर की मुझ में दिलचस्पी खत्म होने लगी थी। मैं बहुत हैरान हुई थी। अब मुझे समझ आ गया था कि शादी से पहले मुझे इसके साथ किसी भी किस्म का रिश्ता नहीं रखना चाहिए था, क्योंकि ये इसी का नुकसान था जो अब मेरा शौहर मुझसे दूर हो गया है। इसने मेरे साथ पहले ही इंजॉय कर लिया था। मुझे काफी मायूसी हो रही थी। मुझसे इसका बर्ताव बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मेरी बेचैनी बढ़ती जा रही थी, क्योंकि वो मुझसे दिन ब दिन दूर होता जा रहा था। ये बात मैं किसी से भी नहीं कह सकती थी, क्योंकि जिसने भी ये बात सुननी थी इसे हैरानगी ही होनी थी कि ऐसा कैसे हो सकता है। अभी शादी हुई है और शौहर दूर गया है। मैं अपनी सहेलियों को देखती थी जब वो अपने शौहर के आने से पहले काफी तैयार होती थी, तो मेरा भी दिल किया करता था कि ये हरबा इस्तेमाल करके देखूं। मैंने एक दफा रात को आने से पहले ही सूट पहन लिया था जो मेरे शौहर ने शादी से पहले मुझे तोहफे में दिया था, लेकिन अब की बार मेरे शौहर ने मुझे देखना गवारा तक न किया। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो ये चीज बाहर से पूरी कर रहे हैं, तभी मुझ में इनकी दिलचस्पी नहीं रही।
مجھے کافی دکھ ہونے لگا تھا جب میں سوچتی تھی کہ وہ مجھے دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن اب وہ باہر سے خود کو سکون دے رہے تھے تو میں نے بھی فیصلہ کر لیا تھا کہ میں بھی اس طرح کسی نہ کسی طریقے سے خود کو سکون دوں گی۔ اب میں اس چیز کی طاق میں رہتی تھی کہ مجھے کوئی موقع مل جائے اور میں بھی یہ کام کر سکوں، لیکن ایسا کوئی موقع نہیں مل رہا تھا کہ اچانک ہی میرے شوہر کو دوسرے شہر جانا پڑا تھا۔ میں کافی حیران تھی اور سوچنے لگی تھی کہ وہ یہی کام کرنے اس شہر جا رہے ہوں گے، لیکن میں نے ان سے کہہ دیا تھا کہ اس میں گھر پر 2 دن اکیلی نہیں رہ سکتی ہوں۔ میرے شوہر نے اپنے ایک چچا سے بات کی کہ وہ میرے پاس 2 دن کے لیے رہنے آ جائیں۔ میں اس بات پر راضی ہو گئی تھی کہ اب جب بھی شوہر باہر جاتے تھے تو میں ان کے چچا میرے ساتھ رہنے آ جاتے تھے۔ وہ بہت ہی اچھے تھے اور ان کی عمر 40 سال تھی، لیکن اپنی عمر سے کافی جوان لگتے تھے۔ میرے شوہر کی ان سے کافی اچھی بنتی تھی، اس لیے میرے شوہر نے انہیں مستقل ہمارے گھر رہنے کا کہا، جس پر وہ راضی ہو گئے تھے۔ میری ان کے ساتھ دوستی ہو گئی تھی، وہ مجھے بچوں کی طرح سمجھتے تھے۔ ایک دن مجھے ایک شرارت سوجی اور میرے پاس ایک پاؤڈر موجود تھا جس کو کھلانے سے انسان اپنے ہوش کھو بیٹھتا تھا۔ میں نے اپنے چچا کی چائے میں وہ پاؤڈر ڈال دیا تھا۔ یہ صرف ایک شرارت کے طور پر کیا تھا اور میرا کوئی ایسا ویسا ارادہ نہیں تھا، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ ایسا کرنے سے میرا بھی فائدہ ہوگا۔ میں نے چچا کو وہ چائے پلائی اور رات کو چچا اپنے روم میں جا چکے تھے۔ مجھے کافی تجسس ہوا تھا کہ ان پر اس پاؤڈر کا اثر ہوا ہے یا نہیں۔ اس وجہ سے یہی دیکھنے کے لیے میں رات کو ان کے روم میں چلی گئی تھی، پر وہاں جو میں نے حالات دیکھے تو شوق ہو گئی تھی۔ چچا عجیب حرکتیں کر رہے تھے اور مجھے دیکھ کر وہ مجھے اپنے پاس بلانے لگے تھے۔ پہلے تو مجھے کافی ڈر لگ رہا تھا، لیکن میرے اندر کی بے چینی نے مجھے یہ سب کرنے کا اشارہ کیا اور میں سمجھ گئی تھی کہ سکون کے لیے میرے پاس یہی حل ہے کہ میں ان کے پاس چلی جاؤں۔ تو انہوں نے میرے ساتھ کام کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس طرح میں نے بھی اس چیز سے کافی فائدہ اٹھایا اور اپنی ضرورت پوری کی۔ مجھے کچھ دیر بعد چچا سو گئے تھے۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ واپس ہوش میں آ رہے ہیں، اس لیے میں واپس اپنے روم میں آ گئی تھی، پر مجھے کافی خوشی ہوئی کہ اب میں اپنی ضرورت اس طریقے سے پوری کر سکتی ہوں۔ اگلے دن چچا اٹھے تو انہیں کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ میں نے سکھ کا سانس لیا اور سوچنے لگی کہ آگے بھی یہ سب اس طرح چلتا رہے۔ میں 4 چیزوں سے کام لیتا ہوں: جنات، موکلات، ہمسات، پرند۔ ہم چھین لیں گے وہ غم جس کی وجہ سے آپ پریشان ہیں۔ کالے اور سفلی جادو کی یقینی کاٹ۔ عامل بابا، حارث بنگالی۔ محبوب 12 گھنٹوں میں، بدتمیز بیوی یا شوہر 9 گھنٹوں میں تابع۔ میاں بیوی کی محبت کا نفرت میں بدل جانا، رشتوں کا نہ ہونا یا ہو کر ٹوٹ جانا، اچھا خاصا چلتا کاروبار بند ہو جانا، جادو جنات کے توڑ کے ماہر اعظم۔ عامل بابا، حارث بنگالی۔ دشمن کو ختم کرنے کا عمل۔ کامیابی آپ کی سوچ سے بڑھ کر، ہر کام مکمل رازداری اور گارنٹی کے ساتھ۔ بھی یہ سب اس طرح چلتا رہے۔ اگلی رات میں نے بھی دوبارہ ان کے لیے چائے بنائی اور اس بار میں نے وہ پاؤڈر زیادہ ڈالا تھا تاکہ میں زیادہ دیر تک اپنی ضرورت پوری کر سکوں، اور یہی ہوا تھا کیونکہ چچا اب مکمل طور پر ہوش کھو بیٹھے تھے۔ مجھے یہ اچھا موقع ملا تھا، لیکن اس کے بعد میرے شوہر واپس آ گئے۔ وہ میرے چہرے کا رنگ دیکھ کر دنگ رہ گئے تھے کہ اس بار میں بہت فریش لگ رہی تھی، پر میں نے ان سے کہہ دیا تھا کہ وہ تو ہر بار ہی فریش ہوتے ہیں۔ اب میں اپنے شوہر کا دوسرے شہر جانے کا انتظار کرتی تھی۔ کچھ دیر کے بعد مجھے معلوم ہوا کہ میں امید سے ہوں۔ یہ بات میرے لیے کافی خطرے والی تھی، تب بھی میں نے ایک سہیلی ڈاکٹر سے رجوع کیا اور میں یہ مسئلہ طبیعت اس پاؤڈر کی وجہ سے کچھ عرصے کے بعد چچا کی طبیعت اس پاؤڈر کی وجہ سے کافی بگڑنے لگی تھی۔ مجھے ڈر لگنے لگا تھا کہ کہیں میں اس وجہ سے پھنس نہ جاؤں۔ میں نے وہ پاؤڈر فوراً پھینک دیا تھا۔ چچا کی طبیعت نازک ہو گئی تھی، اس وجہ سے میرے شوہر انہیں واپس چھوڑنے آئے تھے۔ میں کافی اداس ہو گئی تھی اور اب میری وہی بے سکونی کی زندگی واپس آ گئی تھی۔ میں روز ہی اپنے شوہر سے چچا کی طبیعت کا پوچھتی تھی۔ کچھ دن کے بعد ان کی طبیعت سیٹ ہو گئی تھی، لیکن اب میں دوبارہ یہ رسک نہیں لے سکتی تھی، اس لیے اس کام کو میں نے بند کر دیا تھا۔ کچھ دن کے بعد میرے شوہر میرے سے پہلے جیسے ہو گئے تھے اور اب میری ضرورت کا خیال رکھتے تھے۔ میں نے بھی سکھ کا سانس لیا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ کسی وجہ سے پھر میرے قریب آئیں، پر اس بات سے میرا فائدہ تھا۔ اس وجہ سے میں بھی چپ چاپ اپنی ضرورت ان سے پوری کرنے لگی تھی۔ کچھ وقت کے بعد ہمارے ہاں اولاد ہو گئی تھی اور میں اس کے ساتھ مصروف ہو گئی تھی۔ مجھے وہ شرارت کیونکہ
مجھے وہ شرارت یاد آتی تھی تو میں بہت شرمندہ ہوتی تھی کیونکہ یہ حرکت اخلاق کے خلاف تھی۔ چچا اب ہمارے پاس آتے رہتے تھے، میں ان کا خیال رکھتی تھی اور کبھی میرا دل کرتا تھا کہ میں ان سے معافی مانگوں اور ان کی طبیعت کا ذمہ دار خود کو ٹھہراؤں، لیکن میں ایسا نہیں کر سکی، پتہ نہیں تھا، اس وجہ سے میں چپ ہی رہتی تھی۔